میرے اور آپ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے کہ قرآن مجید میں پروردگار عالم نے اپنے محبوب کو مختلف صفاتی ناموں سے بیان فرمایا. آپ کے محبوب ناموں سے طہٰ، یاسین، یا ایہا المدثر، یا ایہا المزمل، تو کبھی آپ کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صفات کو بیان فرمایا والضحا، اے میرے محبوب مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم، تیرے اس چہرے کی قسم جس کے سامنے چاند بھی پھیکا پڑ جاتا ہے. جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مدینے کی گلیاں ہیں، میں اور صحابہ بیٹھے ہیں، ہمارے محبوب بھی بیٹھے ہیں، 14ویں رات کا چاند آسمان پر چمک رہا تھا، ہم اپنے محبوب کے چہرے کو دیکھتے تھے اور چاند کو دیکھتے تھے، محبوب کے چہرے کو دیکھتے تھے اور چاند کو دیکھتے تھے. ہم سب نے آخر میں یہ فیصلہ کیا، خدا کی قسم آسمان کے چاند سے زیادہ روشن تو ہمارے محبوب کا چہرہ ہے. ایسے پیارے نبی اللہ نے ہم کو دیے ہیں، ایسے محبوب نبی اللہ نے ہم کو دیے ہیں، ایسا آپ کا حسن و جمال کہ پوری دنیا کا حسن ایک طرف، لیکن میرے محبوب کا حسن اس کا مقابلہ کرے تو پوری دنیا کا حسن پھیکا پڑ جائے. اللہ نے آپ کو ایسا مبارک جمال، کمال، حسن سب کچھ عطا فرمایا تھا.